अहल सुन्नत का है बेड़ा पार, साहब हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। उम्मीद करता हूँ अब आप खैरियत से होंगे। गुज़श्ता दिनों हज़रत क़िबला अल्लामा मुनव्वर हुसैन उस्मानी साहिब के उर्स पाक की तकरीब में गुफ्तगू की सआदत नसीब हुई, तो दौरान गुफ्तगू हमने अकीदा अहले सुन्नत और अज़मत औलिया बयान करते हुए इस बात का इजहार किया कि ऐसे पीर जो लिबादा अहले सुन्नत का ओढ़ के और रवाफिज की बोली बोलते हैं, इन पीरों का अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है और कम अज़ कम हम इनकी कोई इज्जत नहीं कर सकते। तमाम पीरों की मैंने मजम्मत की, ऐसे पीर क्यों ना करता, ये भी एक सवाल है, इसलिए कि मेरी निस्बत नूरी है। इस निस्बत का फैज़ान ये है कि हमसे बेगैरती हो नहीं सकती। इस निस्बत का फैज़ान ये है कि हम कभी भी कोई लूस बात कर भी नहीं सकते, सुन भी नहीं सकते। और अकीदा की गैरत अल्हम्दुलिल्लाह इस निस्बत कामिला की वजह से हमें नसीब है। ये मेरे हुज़ूर सय्यदी व सनदी आक़ाई व मौलाई फ़क़ी आज़म साहिब फ़तावा नूरिया का फैज़ान है। बात हमने की, बात करने के बाद बिलखसूस वो साहिवाल वाला नाम नहाद पीर जो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गुस्ताखी उसने मेरे सामने की और उसने एक झूठी मनगढ़ंत रिवायत मेरे सामने बयान की, जिस पे मैंने उनसे कहा कि आप ऐसी बात न करें। जिसके बाद एक अरसा तक उस पीर के जितने करीबी लोग हैं, मैं उनके नाम भी ले सकता हूँ, उनसे रब्ता रहा, उनसे फ़ोन कॉल के ज़रिए मैंने कहा कि पीर साहब की इस्लाह करें, ऐसे बलंडर न करें। इस्लाह करने की बजाय रिएक्शन में ये आया कि हमें गालियाँ शुरू हो गई, लग़वियात पकना शुरू हो गया। फेसबुक आईडीज़ पे कॉल्स करके बदतमीज़ी और लग़वियात पे उतर आए। तो मैं ये तमाम उलमाए अहले सुन्नत की तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि ये लोग हमारे कद के आदमी नहीं हैं, इनकी वक़्त नहीं है, इनको सुनने वाला कोई नहीं है। क्या वजूद है ऐसे पीरों का, और बिलखसूस इस पीर का तो वजूद ही कोई नहीं है ना। ठीक है, लेकिन अगर ये इनके गुमाश्ते उलमा पे ज़बान खोलेंगे, बड़े बड़े उलमा को गालियाँ देंगे, तो ये तो नहीं हो सकता कि हम खामोश रहें। और डायरेक्ट ये पीर हज़रत मुआविया का गुस्ताख भी है और मेरे सामने हल्फन ये बात मैं कहने के लिए तैयार हूँ, हल्फन, कि मेरे सामने इस पीर ने हज़रत मुआविया के मुतल्लिक़ लूज़ बात की और इसके बाद हमने कोशिश की, इस्लाह की, लेकिन वो तो ना हो सकी। तो अब मैं उलमाए अहले सुन्नत की बारगाह में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, हर स्टेज पे ऐसे 2 नंबर पीरों का हम ताक़ुब करेंगे और इंशाअल्लाह मेरा उलमाए अहले सुन्नत से बिल्कुल फ़िक्र रज़ा रखने वाले जितने मेरे आला हज़रत की फ़िक्र रखने वाले उलमा हैं, खुतबा हैं, उनसे राब्ते में हूँ रात का। बहुत जल्द ऐसी एक मीटिंग का हम इंशाअल्लाह इनेकाद करेंगे, तमाम उलमा को इकट्ठा करेंगे और बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे इत्तला मिली है अज़ीज़म मोहम्मद अवैस मुर्तज़ा नूरी साहिब आप ने कुछ गुफ्तगू फरमाई और उसके रिएक्शन में वो एक बेहोश मस्त साहिवाल का पीर है, कारी शहद का वो पीर जो है, वो जो हज़रत मीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का गुस्ताख और हुज़ूर के सहाबा के बारे में, असल में ये सारा टोला ही इस तरह का है। मैं भी काफ़ी दोस्तों, काफ़ी महफिलों में ये गुजारिश करता हूँ कि ये जो हमारे नात खां हैं, इन हजरात की भी इस्लाह होनी चाहिए कि यार भाइयों, आप हुजूर के सना खां हैं, बंदों की सना छोड़ो, हुजूर की सना किया करें। और अवैस मुर्तज़ा साहब के बारे में जो गुफ्तगू सोशल मीडिया पे हम देख रहे हैं की जा रही है, मैं उसकी भरपूर मजम्मत भी करता हूँ और तंबीह भी करूँगा कि ये इन ओछे हथकंडों से बाज आ जाएं। हम जितने भी फ़िक्र रज़ा के पैरोकार हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अवैस मुर्तज़ा नूरी साहब के साथ खड़े हैं और किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर हमें जाना पड़े तो हम जाने के लिए तैयार। गुस्ताखान सहाबा सूफी अमीन नामी शख्स ने हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान के अंदर गुस्ताखी की, नाज़िबा कलिमात बके और इसी वजह से साहबजादा अवैस मुर्तज़ा नूरी साहब को भी गाली गलोच किया गया। हम इस वाक़या की भरपूर मजम्मत करते हैं और ये सूफी अमीन नाम निहाद जाहिल पीर गुस्ताखान सहाबा और इन जैसे जितने भी 2 नंबर जाहिल गुस्ताखान सहाबा पीर या खतीब है, और वो ये कान खोल कर सुन लें,
ہم ان جیسے جاہل پیروں 2 نمبر خطیبوں کو سٹیجوں سے گریبان سے پکڑ کر نیچے اتاریں گے. اور یہ بھی یاد رہے کہ صاحبزادہ ویس مرتضیٰ نوری صاحب اکیلے نہیں ہیں، وہ فکر رضا پر کھڑے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. میں رینالہ خرد ضلع اوکاڑہ سے ان کے ساتھ جماعت اہل سنت رینالہ خرد ضلع اوکاڑہ کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ فکر رضا پر جو بھی کھڑا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم آئندہ آنے والی کال کے منتظر ہیں کہ ہم اس کا بھرپور تعاقب کریں گے اور ان کا بھرپور سد باب کریں گے. انشاءاللہ العزیز عظمت صحابہ کا بھی پرچار رہے گا، عظمت اہل بیت اطہار کا بھی پرچار ہوتا رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت سے ہوں گے. ساہیوال کا ایک نام نہاد پیر ہے امین قادری المعروف بد حواس بے ہوش مست. ایک نجی محفل میں بیٹھے ہوئے اس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہلکی بات کہی. وہاں پہ موجود ہمارے بہت ہی اچھے دوست خطیب اہل سنت سرمایہ اہل سنت علامہ اویس مرتضیٰ نوری صاحب، آپ نے اس پیر کی اصلاح کی کوشش کی. بجائے اس کے کہ وہ حضرت صاحب کی اصلاح پہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا، رجوع کرتا، معافی مانگتا، اس نے الٹا حضرت صاحب کے بارے میں بکواسات شروع کر دیں، گالم گلوچ پہ اتر آیا. ہم شدید الفاظ میں اس نام نہاد پیر کی مذمت کرتے ہیں. قبلہ نوری صاحب ہر اسٹیج پہ اہل سنت کے علم کو بلند کیے ہوئے ہیں. اللہ کریم آپ کو اسی طرح عقیدہ اہل سنت کے لیے دن رات کوشاں رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہم ہر طرح سے دامے درمے سکھنے ہر اس شخص کے ساتھ ہیں جو عقیدہ اہل سنت کے پرچم کو بلند کیے ہوئے. پہنچی ہے ساہیوال کا ایک نام نہاد پیر ہے جس نے ایک نجی محفل کے اندر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازیبا الفاظ بولے ہیں. تو وہاں ہمارے دوست شیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا اویس مرتضیٰ نوری صاحب بھی تشریف فرما تھے. قبلہ نوری صاحب نے اس نام نہاد پیر کی اصلاح کرنے کی مکمل کوشش کی ہے، لیکن گستاخی صحابہ پیر اس کے اندر سے بغض امیر معاویہ جھلک رہا تھا. اسے چاہیے تھا اپنی اصلاح کرتا، لیکن الٹا اس نے قبلہ نوری صاحب کے بارے میں پراپگنڈا شروع کر دیا ہے. ایک خطیب کا کام ہوتا ہے کہ وہ ممبر رسول پہ بیٹھ کے لوگوں کو حق کی بات سکھاتا ہے اور حق کی بات بتاتا ہے. اور یہ پیر جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف اس نے ظاہر اگلا ہے، تو یہ ایک پیر ہو یا اس طرح کے اور بھی لاکھوں پیر آ جائیں تو کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی کچھ ہلکا جملہ بولیں گے تو امام احمد رضا کے نوکر، امام احمد رضا کے شیر ہر جگہ پہ ان کا تعاقب کریں گے. پیر صاحب نام نہاد پیر صاحب سے میری گزارش ہے کہ اپنے گنڈوں سے پرہیز کریں، اور اگر آپ میں سخت ہے اعلی حضرت کے کسی درویش کا مقابلہ کرنے کی تو خود سامنے آئے اور ہم بتائیں کہ صحابہ کا دفاع کیسے ہوتا ہے. اس طرح ہم اہل بیت کے جو گستاخ ہیں ان سے بھی محاسبہ کرنا جانتے ہیں اور صحابہ کے گستاخوں سے بھی نمٹنا جانتے ہیں. اللہ پاک نوری صاحب کو ایسے شریروں کے شر سے محفوظ فرمائے. مجھے اطلاع ملی ہے کہ ہمارے دوست عظیم خطیب ہیں حضرت علامہ مولانا اویس مرتضیٰ نوری صاحب، انہوں نے اپنے خطاب کے اندر 2 نمبر پیروں کے حوالے سے گفتگو کی. میری مراد 2 نمبر سے وہ ہیں جو اصحاب محمد کے گستاخ ہیں یا آل محمد کے گستاخ ہیں. اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے ایک پیر صاحب جو نام نہاد ہیں صوفی محمد امین نام ان کے نام سے، جو قاری شہر نعت خاں ان کے پیر ہے، حلقہ انہوں نے کہا کہ یہ پیر جو ہے نا حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گستاخ ہے. اس چیز کو انہوں نے ذکر کیا بجائے اس کے کہ وہ صوفی صاحب یا ان کے مریدین متبصرین خوش اسلوبی کے ساتھ اس معاملے کو حل کرتے، کیونکہ مسئلہ تھا صحابہ کی عزت و نموز کا. پیر صاحب کی طرف سے پشمانی ہوتی، رجوع ہوتا، بجائے اس کے وہ اپنی بدماشی پہ اتر ہے. علامہ اویس مرتضیٰ نوری صاحب کے لیے وہ جو طوفان بدتمیزی سوشل میڈیا پر یا اپنے احباب کے اندر وہ پھیلا رہے ہیں، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اصحاب کے ساتھ جو پیار ہے یا آل کے ساتھ ہمارا پیار ہے واجہ محبت حضور کی ذات ہے. صحابہ سے پیار بھی واجہ محبت حضور کی ذات ہے، آل سے ہمارا پیار واجہ محبت حضور کی ذات ہے. کوئی بھی پیر ہو، نعت خواں ہو، خطیب ہو، اگر چاہے وہ خارجیت کے ٹولے کے اندر ہو یا رافضیت و ناصبیت کے ٹولے کے اندر ہو، یعنی اصحاب محمد کا گستاخ ہو یا آل محمد کا، تو ہم
ہر ایک کے لیے تحفظ بھی کریں گے. اسٹیج پر میں بولنا پڑا, اسٹیجوں سے نیچے اتارنا پڑا, ہم جہاں تک بھی معاملہ لے کر جانا پڑا ہم جائیں گے. تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں صوفی امین صاحب کو اور ان کی مرید متبصرین کو, اس معاملے کو آپ خوش اسلوبی کے ساتھ حل کریں, بجائے اس کے کہ آپ طوفان بدتمیزی کھڑا کریں, بدماشی پہ اتریں. آپ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کی عزت کا مسئلہ پر رجوع کریں. آپ اس پر پشیمان ہونا چاہیے. اگر آپ ویس مرتضیٰ نوری صاحب کے ساتھ اس معاملے کے اندر کوئی بدتمیزی کرتے ہیں تو ہم اس معاملے کے اندر ویس مرتضیٰ نوری صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں.